السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ مبارک وسلم. لی خمسۃ اطفی بها حر الوباء الحاتمة المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا. دوستو, آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں حضرت امام علی نقی علیہ السلام کی بیوی کے نام کے بارے میں. تو آئیں ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. حضرت امام علی نقی علیہ السلام کی بیوی کا نام حضرت حدیثہ خاتون سلام اللہ علیہا. یا امام علی نقی, یا امام علی نقی, آ کی ذات پر انور پر کرو رو سلام. آپ کی ذات پر انور